Oh,
هاي هاي بابا بابا بالكل بابا ها بابا بابا لكن ليه اكوا بيجي يا ريجي كنيا اللي بند کرے شہدان ہزار ہر ہدان وہ بند کجو ہی وائر ہوڑا تھا تارو وی پر ریڈ گڈی گلی وار ادھر ہے ہاں وچ کے اگ تے لے مال گیا تیزی کی جو روایت کی نمبر جپانی لکھا پڑیا Thank you.
Find the
بتھے تو ہے کاروار منو تی مانن دی منو تی مانن دی تھی بے حد بے کار دوز کی دنیا میں جانی مر چودہ Yeah.
كچو کھائی تو نے تو ان کے محسوس نہ تھے پر جو ان جو جوہر نکری ہیں بوتل میں لیبل تھی لگے دادا شراب نشو حرام نشو جو کو ہے سو وڈائی وارو نشو قران میں ہے تو وڈائی وارو نشو نہ کر خمر حرام قران میں ہے خمر حرام نشے کی گل کرنے بس اسا کیٹین تے بھی گلایو جی جے بھی کیٹین دی تھی تے ان نشے تو ہتھ کھنی ہو كتير نارا بيت خانية ده سعيد سان بيسان جوين شراب بنغ شرس آفين يو هراما يه زمينة يو پيداشا ايدهو نشو تا جيسي تا هي نشو كترو بي کري درگڑي نا کھائن دو ماني نا کھائن دو تا ننڈر نائن دا بدو نشو انميا وڈو نشو کھیر مکھن میں بھی آئے نشو کھیر مکھن دھائیو گلاس پیجے کری پاندھو ننڈرہ چیوئی نا وڈو نشو نہیں میا پونے کے بھی حرام کہو تو چاہے نشو جو کو قرآن میں آئے تو خمر حرام وڈائی آرہو نشو نہ کر شجر جے بنا ہٹھانوے شجر آئے بنا وڈائی جے بنا ہٹھانوے جو انسان ذات جی تو جاچنا لائے
کہ بدو گئے نوکر دے ووٹ وٹھے کہ یرغمال کرائیں کہ کھڑائیں کہ کیے کریں کہ تھانے میں دیر بار کرے پانچ ایک سیرت رکھے وہ نشو نہ کر برابر اللہ تو ایک گل ہوندا کہوں ہاں جی بالکل تے قران دین دے لائے جیڑے نشے لائے چوی تو قران دے جو کو پیروکار ائے سب کوئی قران دے پیروکار ائے کوئی لگا جے نشے کے حرام کرے یا ہن کے کرے یا وڈائی والے نشے کے حرام کرے وڈائی ضرور ہاں نشو وڈائی وارو حرام ا قران اونے جو نہیں دی عمر حرام وڈائی نشو نہ کر ہنی ذات کے قوم کے تو وڈو سربراہ تھی ائیں جیتے بندوق اے نوکت ووٹ وٹھے یا بندوق اے نوکت ان کے زیر بار پجی بیعت قبول کرائے یا بندوق اے نوکت ووٹ وٹھے یا بندوق اے نوکت ان